صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے کہا ہے کہ ایک مرتبہ پھر ان نصیحت پر کاربند رہنے کا عزم کرتے ہیں جو نظریہ پاکستان کی بنیاد ہے۔ یوم پاکستان کے موقع پر قوم کے نام پیغام میں انہوں نے کہا کہ 23 مارچ تاریخی دن ہے جس میں ہم بانیان پاکستان کی قربانیوں اور جد و جہد کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ ڈاکٹر عارف علوی نے کہا کہ قوم نے غیر معمولی حالات میں ہمیشہ استقامت کا مظاہرہ کیا اور دہشت گردی اور شدت پسندی کے خلاف مثالی کامیابیاں حاصل کی، جبکہ پاکستان نے اپنے قیام سے اب تک غیر معمولی چیلنجز کا سامنا کیا اور سرخرو ہوا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں ابھی بھی سماجی و معاشرتی میدان میں چیلنجز کا سامنا ہے، ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ہمیں مزید محنت درکار ہے۔ صدر مملکت نے کہا کہ ہم جمہوریت، انصاف اور امن کے لیے پرعزم ہیں۔ ہماری منزل مقصود ایک ایسی مثالی جمہوری ریاست ہے جس کا خواب قائد اعظم محمد علی جناح نے دیکھا تھا۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا کہ آئیں ہم یقین محکم پر کاربند رہتے ہوئے متحد ہوں اور نظم و ضبط کے ساتھ محنت سے کام کرنے کا عزم کریں تاکہ پاکستان کو مزید مضبوط اور خوشحال بنایا جا سکے۔